अच्छा वो जब मौका मिले तो मुझे बताइएगा अननोन भाई या इम्तियाज भाई, वो क्लिप मैंने छोटा सा वो मैंने ढूंढ लिया है, तो वो क्लिप अगर कहेंगे तो 10-20 सेकंड की उसमें से एक पोर्शन है वो मैं सुनवाना चाहूंगा। जी आप सुनवा दें इंशाल्लाह। ये सुने, देखिए आवाज आ रही है आपको? इससे रोने की कोई वजह नहीं थी। जी जी आ रही। इस शादी की जो तस्वीरें दुनिया में फैली हैं उसमें जमात ने उस वक्त भी ये महसूस किया और बाद में भी मुझे लिखते रहे, लेकिन उनके लिए ये बात मुहिम्मा बनी रही कि क्यों ऐसा हुआ कि मैंने उस मौके पर बहुत ही दर्दनाक सूरत अख्तियार की रखी, इतनी कि अपना गम को बर्दाश्त करना और संभालना बाज़ दफ़ा मेरे काबू में नहीं रहता था। इसलिए मैं कोशिश कर रहा था कि ज्यादा बात भी ना करूं ताकि दिल का गम फूट ना पड़े। इसको रुखसत करने में गम क्या था? गम इस बात का था कि शुरू से जब से ये रिश्ता तजवीज़ हुआ था, एक लम्हा भी मुझे इस रिश्ते की कामयाबी पर यकीन नहीं था। जी सुना आपने, शुरू से ही मुझे इसकी कामयाबी पर 1 मिनट के लिए भी यकीन नहीं था। आगे फिर ये 28 मिनट की वीडियो है, इसको पूरा बयान करता है, ऐसे हुआ, मतलब मुझे पता था ये तलाक हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। आप मेरी बेटियों की वीडियो दूसरी की निकाल के देख लें तस्वीरें, उनमें मैं हंस रहा हूँ, खेल रहा हूँ, माएँ रोती हैं, बाप नहीं रोते। बाप तो खुश होते हैं कि जिम्मेदारी हो रही होती है, लेकिन इस बेटी के लिए मैं गमज़दा था। मुझे जमात ने भी लिखा कि आप क्यों इतना परेशान हैं, मैं चुप रहा। उसकी वजह ये थी कि मुझे एक लम्हे के लिए भी इस बात का यकीन नहीं हुआ था कि ये रिश्ता किसी तौर से चल पाएगा। अच्छा ये अंदाजा होने के लगा। बाद पता चलता है। ये लिंक भी ये जरा ड्रॉप करिएगा प्राइवेट्स में हमारे पास भी। ये मिर्जा साहब को भी और ताहिर साहब को भी बाद में पता चलता है पूरा होने के। मैं ये जानना चाह रहा हूँ असल में इसी कि बात मिर्जा में ही साहब भी हाँ, बात की वीडियो है। ये जब तलाक हो गई है तो उसके बारे में वो कह रहे हैं कि डिफरेंट जगहों पर ना, डिफरेंट जमात के अंदर चहमा गोइयाँ हो रही हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मैं आज उसको क्लियर कर दूँ। या वीडियो सुनने से ताल्लुक रखती है, और मैं समझता हूँ कि अगर आपको पता था कि आपकी बेटी की शादी नहीं चल पाएगी और वो सारी ज़िंदगी बाद में ऐसा रोग उसको लगा रहेगा, तो ऐसे बाप की बसीरत पे लानत है कि जो अपनी बेटी को इस तरह से विदा कर देगी जानते बूझते कि उसके साथ ये काम नहीं हो पाएगा। तो ये तो देखें बाप अगर की, ये मतलब आप बाप की बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं अदा कर सके, ड्यू डिलिजेंस नहीं कर सके। ये कैसा मज़ाक है? मैं ये आपको प्राइवेट में वीडियो का लिंक भेज रहा हूँ आमिर भाई। वो इम्तियाज़ जी भाई जी से भी जरूर शेयर कर दें, मेरे पास इम्तियाज़ भाई का नंबर नहीं है। देखें जजाकल्ला। अच्छा देखें मसला ये नहीं है घरों में अलहदगियाँ नहीं होती। आम अहमदी इस वक्त ये सोच रहा होगा यार क्या मसला है इसमें, ये वो ना ऐसे ही आप कर रहे हैं कुछ, यानी इसमें कोई वजन नहीं फील हो रहा इस मसले में। मसला समझें। देखें घरों में अलहदगियाँ होती हैं, निकाह होते हैं तो तलाक़ें भी होती हैं, ठीक है ना? तो ये मामला है दुनिया का, एक सिलसिला है, मुस्लिम और गैर मुस्लिम में, सब जगह पर ये मामला हो रहा है। मसला ये है कि मिर्ज़ा ताहिर साहब को कहना चाहिए था कि कोई बात नहीं, लोग मुझसे सवाल पूछ रहे हैं तो ये चीज़ें होती हैं, हो जाती हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है, हो गया। मगर ये कहना कि मुझे इल्म था, मुझे पता था, फिर भी मैंने ये किया और उसका नतीजा ये निकला और मुझे पता था सारा, ये है वो ब्लंडर जो सवाल उठाता है। तो क्या कोई बाप अपने होशो-हवास के यार माइक म्यूट करिएगा भाई, बहुत शोर आ रहा है अभी। सॉरी मेरा माइक म्यूट। कोई बाप अपने होशो-हवास के अंदर उसको पता हो कि जनाब ये बंदा जो मैं देख रहा हूँ, ये बंदा मुझे कायम दायम लग ही नहीं रहा होशो-हवास के अंदर, वो ये फैसला करता है? नेवर एवर। चाहे कि खलीफा का ये मकाम हो और वो ये इस तरह की बातें कर रहे हो। तो ये खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारते हैं। जी इम्तियाज़ भाई। इम्तियाज भाई इशा की नमाज पढ़ने गए आमिर भाई। जज़ाकल्लाह। और अच्छा ठीक है। जब भाई ऊपर आ जाए, अगर आपका कोई और सवाल हो तो आप और देखें क्या, और बाद में नहीं कहते हैं कि अल्लाह पर ना, अल्लाह ने बताया, ज़ाहिर है ये बात इनको अल्लाह ने ही बताई होगी, लाजिम सी बात है, क्योंकि ये मैन ऑफ गॉड है। ये इनका लक़ब है मैन ऑफ गॉड। और आपको पता है कि इनकी जमात में एक बड़ा मशहूर डायलॉग है, खलीफा खुदा चुनता है। और खलीफा जो है उसके साथ खुदा की ताईद होती है, वो खुदा से पूछ-पूछ के चलता है, उसकी गाइडेंस के अंडर होता है, mahदी होता है, हर वक़्त गाइडेड होता है। तो जब आपको अल्लाह ने गाइड कर दिया था, फिर भी आपने ये काम किया, इसका मतलब आपने फिर अल्लाह की हुक्मदुली की। अल्लाह ने आपको इसलिए थोड़ी बताया था कि हाँ, होगी तो तलाक लेकिन तुम कर दो, इतने आप फन्ने खान, ठीक है ना? कि होगी तो नहीं सही लेकिन तुम कर दो।
یہ کیا بات ہوئی یار؟ یہ تو مشرکانہ سی ذہنیت لگ رہی ہے مجھے کہ اللہ کے نہیں کہنے یہ کے مزاج باوجود، جیسے مرزا صاحب نے فرمایا ہے کہ میرے پر بارش کی طرح وہی نازل ہوتی رہی، لیکن میں اس کو جو تھا وہ ظاہر پر معمول کرتا رہا. تو یہ وہی یہ کام ہے جو مزاج لوگ جو ہے نا، بیٹے کر رہے ہیں. یہ مزاج جو ہے نا، اس مزاج سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے لیے فیملیز رسپانسبلٹی، یہ خاندان نے جو مرزا صاحب کا جو خاندان ہے اس حوالے سے میں یہ بات کر رہا ہوں، ان کی اس گفتگو سے یہ چیز بھی پتہ چلتی ہے، اور مرزا مسرور نے جو ندا نصر کے ساتھ معاملہ کیا ہے اس میں بھی، کہ ان کے لیے ہر فرد کے کندھے کے اوپر، لاشوں کے اوپر، عورتوں کی عزتوں کے اوپر، لوگوں کے مال کے اوپر، عزت و آبرو اور جان کے حوالے سے جو ازائلم سیکھ کرتے ہیں، جو اس طرح کے معاملات ہیں، ان سب کے اوپر ان لوگوں کو صرف ایک چیز ہے جس کی ترجیح ہے، وہ ہے ان کا سسٹم. یہ کلٹ کا، مافیا کا جو نیکسس ہے، ریکٹ ہے، اس ریکٹ کو کسی طریقے سے آپ نے بچانا ہے تاکہ ہمارا دھندا چلتا رہے. تو بیٹی کے معاملے کے حوالے سے بھی جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کے گھر علیحدہ ہو گیا، لوگوں نے انگلیاں اٹھائیں، وہاں بھی پالیٹکس کر دی اپنے کلٹ کی، کہ مجھے تو پہلے سے پتا تھا، میرے تو علم میں تھا، میں تو جانتا تھا، میں نے تو جان بوجھ کے کیا ہے، تو مجھے آپ کیوں اعتراض کر رہے ہیں؟ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ کام بھی بیٹی کے اوپر، بیٹی کے رشتے کے اوپر، اس گھر کے اوپر یہ معاملہ کرتی ہے. مرزا صاحب کی بھی یہی تھی. تو ان کے لیے ان کی ایگو، ان کے لیے ان کا سسٹم، ان کے لیے ان کا یہ جو سارا انہوں نے ایک مافیا کھڑا کیا ہوا ہے، اس کی بقا ضروری ہے، چاہے عورتوں کی عزتیں پامال ہو جائیں، عصمت دری ہو جائے، جان مال اور آبرو جو ہے اس کو رگید کے رکھ دیا جائے، لوگ چیختے بلاتے رہیں کہ ہماری زندگیاں تباہ ہو گئی ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہے، اس کی سسکی بھی باہر نہیں نکلنے دیتے. یہ حالت ہو چکی ہوئی ہے. یقین کریں اتنی بڑی تعداد میں خطوط پڑے ہوئے ہیں جو لوگوں نے مرزا مسرور کو بھیجے ہیں، اور جس کے اوپر ان کو شٹ اپ کال دے دی گئی کہ آپ نے ان چیزوں کے اوپر بات نہیں کرنی. اگر وہ خطوط کبھی باہر آ گئے نا، تو آپ جماعت کا مسخ شدہ اور کبھی چہرہ دیکھیں گے کہ یہ جس کو خلافت کی برکت، نظام کی برکت، اتحاد کی برکت، ایک سسٹم کی برکت جو یہ کہتے ہیں، آپ کو صاف معلوم ہوگا کہ یہ مافیا کلٹا بھی تو چیدہ چیدہ باتیں اٹھتی ہیں. خطوط ہیں سینکڑوں کے اعتبار سے جو آپ کی نشاندہی کر دیں گے کہ دیکھو کتنے لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کے بعد ان کو خاموش کروایا گیا. بالکل عامر دیکھیے اس میں ایک نقطہ نظر یہ دیکھیں آپ کے عامر بھائی کہ چلو تم لوگوں کو تو یہ بتا رہے ہو، وہ جو سب سے زیادہ دلجوئی کی اس وقت طلبگار ہے تمہاری بیٹی، جس کو بھی طلاق ہوئی ہے، اور وہ اب لوگوں کے لیے ایک یوزڈ مٹیریل کے طور پر دیکھی جاتی ہے. ہمارا معاشرہ اس قسم کا نا، میں معاذ اللہ کسی کو کسی طلاق یافتہ کا مذاق نہیں اڑانا چاہ رہا، لیکن ہمارا معاشرہ کچھ اس قسم کا گھٹیا ہے کہ وہ طلاق کو ایک اس طرح کی تہمت سمجھتے ہیں کہ جی بس جی زندگی برباد ہو رہی ہے. اور وہ آپ سوچیں کہ تم نے یہ بات کر کے اپنی بیٹی کے لیے کیا اثر چھوڑا. لوگوں کے سامنے تو تم نے اپنے آپ کو فن خواہ پروف کر لیا کہ ہاں مجھے غلطی کا بھی پتا تھا، یہ غلطی تو تھی نہیں میری، ایسا ہونا ہی تھا، مجھے تقدیر کا پتا تھا. یہ جو بھی تم اس کی تعویل کر لو، کوئی حرج نہیں اس میں، جو مرضی کرتے پھرو، کرو گے ہی تم. لیکن تم یہ دیکھو کہ تمہاری بچی نے جب تمہاری یہ بات سنی ہوگی، تمہارے لیے اس کے دل میں کیا عزت ہوگی. سوچے ذرا اس بچی کے اوپر کیا گزری ہوگی جب اس نے یہ دیکھا ہوگا کہ میرے باپ نے تو پوری جماعت کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ میں نے پہلے ہی پتا سیدھی طلاق ہو جانی ہے تو میں پھر بھی کر دیتا. اس بچی کے پرسپیکٹو سے سوچیں ذرا کہ باپ کس طرح کا ہے، کیا سوچ رہی ہوگی یار کس قسم کا جانور ہے، کہ جو بجائے اس کے کہ اس کو اللہ کی رضا سمجھ کے زیادہ بہتر ہوتا کہ اگر یہ ایسے آپ نے فرمایا نا کہ وہ کہہ دیتا کہ یہ اللہ کی مرضی ہے، اللہ نے یہ بات کرنی تھی، ایسا ہو گیا، اس کا کیا کر سکتے ہیں. نہیں، اپنی غلطی نہیں مانی، اس کو بھی اپنے پازیٹیو ٹرم کے اندر لانے کے لیے ایک اور جھوٹ گھڑ دیا، اور بچی کا خیال نہیں کیا، یہ خیال نہیں کیا کہ اس بچی کی آنے والی زندگی پہ کیا اثر پڑے گا، اس کے بذات خود کیا اثر پڑے گا. بالکل بے باکی کے ساتھ رونتے ہوئے اسلامی اقدار کو اس نے رگڑ کے رکھ دیا. یہ وہ چیزیں جو قابل اعتراض ہیں. یہ نہیں کہ وہ طلاق کیوں ہوئی، نہیں، بڑا افسوسناک واقعہ ہے. کسی کی بہن ماں کو طلاق نہیں ہونی چاہیے، ہم یہ نہیں کہہ رہے، ہم مخالف ہونے کے باوجود خوشی نہیں منا رہے. مرزا طاہر صاحب کی بیٹی ہماری بہن بیٹی کی طرح ہے،
طلاق ہونا کسی بھی بہن بیٹی کے لیے، کسی بھی غیرت مند مرد کے لیے، بھائی کے لیے، باپ کے لیے یہ کوئی خوشائن بات نہیں ہوتی، لیکن وہ شخص یہ کہہ رہا ہے کہ یہ اس کے لیے مجھے آپ افسوس بھی نہ کرو میرے ساتھ، مجھے بلکہ خوشخبری دو کہ یہ اچھا ہو گیا، اور مجھے پہلے سے پتا تھا۔ اندازہ لگائیں کہ کس قسم کی غلیظ سوچ پائی جاتی ہے ان کے ٹاپ، اور جب ٹاپ پہ یہ چیز ہوتی ہے نا تو ہمیشہ چیز ہوتا ہے نا، وہ ایک انگریزی کی مثال ہے شٹ فلوز ڈاؤن، چیز اوپر سے نیچے آتی ہے۔ تو یہ لیڈرشپ ہے آپ کی جناب والا کہ اپنے گھر والوں کے لیے آپ کے اس طرح کے تاثرات ہیں کہ انہوں ہوئی گی اطلاع، تو اب اس کو آپ اس طرح سے پورٹرے کریں گے، اپنی انا کو تسکین دینے کے لیے اپنی بیٹی کو آپ نے کچل دیا پکڑ کے، وہ کیا سوچ رہی ہوگی بیٹھ کے؟ یہ سوچنے کا مقام ہے خواتین کے لیے، جماعت احمدیہ ہماری بہنوں کے لیے کہ یار خدا رہا یہ چیزیں دیکھیں، اس سے بڑھ کے اور کیا آپ کو نشانیاں دکھائیں۔ یار یہ لنک نیچے نکل جانا ہے، یہ اپنا انون بھائی یہ لنک ذرا مجھے بھی سینڈ کر دینا، یہ جو جمبا صاحب کا نا طوبہ بی بی کے بارے میں، ایک یہ خلیفہ طاہر کا بھی آ کاپی کر جائے کے گا، بھیج دو۔